बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ एक ऐसा टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि बहुत से लोगों का मसला बन चुका है, और वो टॉपिक क्या है? वो है मोटापा। आज हम आपको वेट लॉस करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगे, 200C फार्मूला। और ये 200C फार्मूला क्या है जो मोटापे को बहुत जल्द ख़त्म करेगा इंशाल्लाह। आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि आप भी जान सकें कि ये 200C फार्मूला क्या है। वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है। इंशाल्लाह ये मेडिसिन आपके मोटापे को बहुत ही जल्दी ख़त्म करेंगी। ये वीडियो ख़ास तौर पर डॉक्टर्स और स्टूडेंट्स हज़रात के लिए बनाई जाती हैं ताकि उनको नॉलेज मिले, जो स्टूडेंट्स हज़रात हैं वो भी कुछ सीख सकें। इसलिए किसी भी मेडिसिन को इस्तेमाल करने के लिए आप किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। नाजरीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली सेहत से मुतालिक मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, जिस तरह का आजकल दौर चल रहा है, जिस तरह की हम खुराक इस्तेमाल करते हैं, मोटापा तो हमें अपनी लपेट में लेगा ही लेगा, और उसी के साथ ही साथ और भी बहुत सी बीमारियां हमारे जिस्म के अंदर होना शुरू हो जाती हैं, और जिसकी सबसे बड़ी वजह, सबसे बड़ी जड़ जो है वो मोटापा भी है। आजकल बहुत से लोगों को मोटापा हो रहा है। मोटापा इतना हो जाता है कि उनके जो मसल्स हैं वो साइड पे लटके होते हैं। वो बाइक पे बैठे हों या कहीं भी चेयर पे बैठे हों, किसी भी जगह पे बैठे हों, तो मसल्स जो हैं उनके वो साइड पे बिल्कुल लटके होते हैं। ये होता है मोटापा असल में, जो कि बीमारी है एक बहुत बड़ी। इसके अंदर होता क्या है कि जो भी आप चीज़ें खाते पीते हैं, फ़ास्ट फूड्स खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, या बहुत ज़्यादा फ़ैटी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, और जब वो सारी चीज़ें आप इस्तेमाल करते हैं फ़ैट्स वाली, तो वो क्या होता है उससे कि आपके सेल्स के अंदर भी फ़ैट्स जमा होना शुरू हो जाती हैं। तो आपके सेल्स जो हैं वो भी फूलना शुरू हो जाते हैं, उनके अंदर भी मोटापा आना शुरू हो जाता है। जब मोटापा सेल्स में आता है तो ज़ाहिरी बात है हमारी पूरी बॉडी, क्या हमारे पूरे ऑर्गन्स बॉडी के अंदर जो होते हैं, ख़ास तौर पर हमारे जिगर पे सबसे पहले फिर असर पड़ता है। कोई भी ऐसा मरीज़ जिसके जिस्म पर बहुत ज़्यादा मोटापा है, उसका जिगर ज़रूर बड़ा होगा। नाजरीन, मोटापा एक ऐसी बीमारी है जो कि आपकी बहुत सी बीमारियों को जन्म लेता है आपकी बॉडी के अंदर। अगर आप मर्द हैं तो आपके अंदर इसकी बहुत से और नुकसान भी हो सकते हैं। आपके अंदर मर्दाना कमज़ोरी हो सकती है, नामर्दी हो सकती है, और आपके जो सेल्स हैं, स्पर्म सेल्स, वो भी डेड हो सकते हैं, और आपको कोलेस्ट्रॉल का मसला, दिल का मसला, बहुत से मसाइल हो सकते हैं। अगर आप कोई फ़ीमेल हैं तब भी आपके अंदर बहुत से इश्यूज़ हो सकते हैं। आपको पीरियड्स के मसाइल हो सकते हैं, आपको बेऔलादी का मसला हो सकता है, और आपके अंदर भी स्पर्म्स जो हैं उनके डेड होने के चांसेस बढ़ना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से इंसान बेऔलादी की तरफ चला जाता है, और बॉडी के अंदर ऑर्गन्स जो हैं वो भी बीमार होना शुरू हो जाते हैं। तो नाजरीन, मोटापा बहुत सी बीमारियों की जड़ है। इसको इसलिए कहा जाता है कि ये बीमारियों की जड़ है, बहुत सी बीमारियों की। तो इसके लिए मेडिसिन कौन सी इस्तेमाल होंगी, कौन सा वो ऐसा फार्मूला है 200C फार्मूला जो कि हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, मोटापे के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके अंदर आप 5 मेडिसिन लेंगे 200C फार्मूला के अंदर। 5 मेडिसिन कौन कौन सी हैं मैं आपको तरतीब से बताता हूँ। मेडिसिन का इस्तेमाल भी आपको बताऊँगा, और इनको कैसे लेना है आपने, और कितने दिन इस्तेमाल करना है ये भी आपको बताऊँगा। मरीज़ को कैसे आपने देनी है, आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। नाजरीन, इसके अंदर सबसे जो पहली मेडिसिन है वो है फ़ाइटोलाका बेरी। फ़ाइटोलाका बेरी जो मेडिसिन है ये भी आपने 200 पोटेंसी में लेनी है। ये सारी मेडिसिन जितनी भी मैं आपको बताऊंगा ये 200 पोटेंसी में ही आपने लेनी है। फ़ाइटोलाका बेरी 200 ये क्या करती है, हमारी बॉडी के अंदर फालतू जो चर्बी है, फालतू मसल्स हैं, उनको ख़त्म करने के लिए बहुत ज़बरदस्त होती है। और इसके अंदर जो दूसरी मेडिसिन है वो है कलकेरिया फ्लोर। कलकेरिया फ्लोर जो मेडिसिन है ये हमारी बॉडी के अंदर सेल्स की ओवर ग्रोथ को ख़त्म करने के लिए, जहाँ पे आपके मसल्स बढ़ने लगेंगे, जहाँ पे आपकी फ़ालतू चर्बी बढ़ने लगेगी, चाहे वो गिल्टियाँ हों, गोमड़ हों, किसी भी किस्म के,
ان تمام چیزوں کو ختم کرنے کے لیے کلکیریا فلور میڈیسن بہت ہی زبردست کام کرتی ہے۔ اور ناظرین، اس کے اندر جو تیسری میڈیسن ہے وہ ہے فیرم فاس۔ فیرم فاس میڈیسن بھی بہت زبردست ہے۔ آپ کی باڈی کے اندر کہیں بھی سوزش ہو جاتی ہے، آپ کے سیلز کے اندر سوزش آ جاتی ہے، موٹاپے کی وجہ سے آپ کو بخار ہونا شروع ہو جاتا ہے، یا آپ بیمار رہتے ہیں جس کی وجہ سے مزید آپ کا جسم سوجنا شروع ہو جاتا ہے، یا آپ کے اندر جو آرگنز ہیں آپ کے اندر والے، وہاں پر سوزش ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ کے معدہ کے اندر سوزش، جگر پر سوزش، بہت سی چیزوں کے اندر جب سوزش آنا شروع ہو جاتی ہے، مثانے کے اندر بھی سوزش آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریض کو پیشاب کے بھی مسائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے فیرم فاسٹ جو میڈیسن ہے بہت ہی زبردست ہے۔ یہ بھی آپ نے 200 پوٹینسی میں ہی لینی ہے۔ اور ناظرین، اب بات کرتے ہیں چوتھی میڈیسن کی کہ چوتھی کون سی میڈیسن ہے۔ چوتھی میڈیسن ہے کریٹیگس۔ کریٹیگس میڈیسن جو ہے بہت زبردست ہے، آپ کے دل کی شریانوں کو بھی اور آپ کی باڈی کے اندر تمام جو خون کی نالیاں ہیں، آپ کو سیدھے الفاظ میں سمجھاتے ہیں، تمام خون کی جو نالیاں ہیں آپ کی باڈی کے اندر، ان کو صاف کرنے کے لیے، ان کے اندر سے خون کے بہاؤ کو ٹھیک کرنے کے لیے، جو بھی ان کے اندر کولیسٹرول ہوگا یا خون گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو ایسی تمام صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے کریٹیگس۔ تو یہ بھی آپ نے 200 پوٹینسی میں لینی ہے۔ اس کا بھی استعمال کرنا ضروری ہے موٹاپے کے لیے، کیونکہ انسان جب بھی موٹا ہوتا ہے ظاہری بات ہے اس کی جو خون کی نالیاں ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ جب تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہیں وزن کی وجہ سے، تو انسان کا بلڈ پریشر جو ہے وہ بھی ہائی ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ اور بھی بیماریاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کولیسٹرول جمنا شروع ہو جاتا ہے، اور مریض کو سانس لینے میں بھی تنگی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے کریٹیگس۔ یہ آپ کے چاہے سیلز بھی ہیں ان کے اندر بھی اگر فیٹس وغیرہ جمتے ہیں، کولیسٹرول وغیرہ جمنا شروع ہو جاتا ہے، تو ان کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے کریٹیگس۔ اور ناظرین، اس کے اندر ہم پانچویں میڈیسن جو ایڈ کریں گے وہ بھی بہت زبردست ہے، وہ ہے تھوجا۔ تھوجا میڈیسن آپ کا موٹاپا ہو یا آپ کے مسلز کی کہیں بھی اوور گروتھ ہو، آپ کو کہیں گلٹی ہو رہی ہے، کہیں گومڑ ہو رہے ہیں، گومڑ جو بڑے بڑے ہوتے ہیں، بڑی بڑی گلٹیاں ہوتی ہیں، ٹیومرز ہوتے ہیں، ان تمام چیزوں کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی ایک زبردست میڈیسن ہے تھوجا۔ اور یہ اور بھی بہت سی بیماریوں کے اندر کام آتی ہیں، لیکن ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں موٹاپے کے لیے۔ موٹاپے کے لیے بھی بہت ہی زبردست کام کرے گی انشاءاللہ۔ آپ کے مسلز کی ظاہری بات ہے اوور گروتھ ہو جاتی ہے، انسان موٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے، ان کے اندر فیٹس جمنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ مسلز کی جو اوور گروتھ ہوگی اس کو کم کرنے کے لیے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے تھوجا۔ اور ناظرین، یہ 5 میڈیسنز ہیں، یہ پانچوں کی پانچوں آپ نے لے لینی ہیں، کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے مشورے سے آپ ضرور لیں۔ 5 میڈیسنز یہ آپ لیں، ان کو 200 پوٹینسی میں ہی آپ نے لینا ہے۔ اور اگر آپ کو مسئلہ بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ موٹاپا ہے، سانس بھی پھولتا ہے، چل نہیں پاتے آپ، تب آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان کی 200 پوٹینسی کو آدھا کپ آپ نے پانی لینا ہے، اس کے اندر آپ نے ہر میڈیسن میں سے 5 سے 7 ڈراپس، یعنی اتنے ہی آپ اس میڈیسن کے ڈالیں، ہر میڈیسن کے ایک ہی کپ کے اندر آدھا کپ پانی، پھر اس پانی کو آپ پی لیں۔ اگر آپ اس پانی کو گرم کر لیتے ہیں تو مزید اچھی بات ہے، مزید اچھے نتائج ملیں گے۔ ویسے بھی یہ میڈیسنز بہت اچھا کام کریں گی۔ تازہ پانی آپ نے لینا ہے، اور ان کو پینا کیسے؟ صبح شام آپ نے ان کو پینا ہے۔ اگر آپ کو مسئلہ بہت زیادہ ہے، اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا مسئلہ کنٹرول ہو رہا ہے، کافی زیادہ موٹاپا بھی آپ کا کم ہو چکا ہے، اتنا ہو چکا ہے کہ آپ چل رہے ہیں، آپ چل پھر رہے ہیں، تو تب آپ نے ان کو صرف دن میں ایک بار ہی استعمال کرنا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ان میڈیسنز کو آپ بار بار لیتے رہیں، ایسا نہیں کرنا بالکل۔ آپ ان میڈیسنز کو صرف دن میں ایک بار ہی استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ شفا دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، ہمارا کام ہوتا ہے آپ کو بتانا، جو چیز ہمارے علم میں آتی ہے، ہمارے تجربے میں آتی ہے، وہ ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے۔ ناظرین، ان میڈیسنز کو آپ استعمال کروائیں مریض کو، اور تب تک استعمال کرواتے رہیں جب تک مریض کو آرام نہیں آتا، مریض ٹھیک نہیں ہوتا، اس کا موٹاپا کم نہیں ہوتا۔ اور ان کو کم سے کم 2 سے 3 ماہ، کم سے کم، یہ میں کم سے کم کہہ رہا ہوں کہ 2 سے 3 ماہ آپ نے ضرور استعمال کروانا ہے اگر آپ نے ریزلٹس اچھے دیکھنے ہیں۔
کیونکہ موٹاپے کو کم کرنا ہوتا ہے بغیر کسی ڈائٹ یا کسی خوراک کے جب آپ کریں گے تو آپ کو ٹائم تو لگے گا، یہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ اگر آپ اسی کے ساتھ ہی ساتھ ڈائٹ اچھی کرتے ہیں، اپنی خوراک کے اندر فیٹس والی چیزیں نہیں لیتے، آپ ایسی چیزیں لیتے ہیں جو کہ آپ کے الٹا مسلز کو صاف کرتی ہیں، ان کے اندر سے فیٹس کو ختم کرتی ہیں، اگر آپ ایسی خوراک لیتے ہیں، کیونکہ ہم وہ ساری چیزیں بتانے بیٹھ جائیں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، انشاءاللہ اس پر بھی کبھی ویڈیو بنائیں گے خوراک پر کہ کیسی خوراک استعمال کرنی چاہیے۔ نہیں تو آپ گوگل پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب پہ بہت سے لیکچرز موجود ہیں۔ خوراک اگر آپ اچھی استعمال کرتے ہیں موٹاپے کو ختم کرنے والی اور فیٹس کو ختم کرنے والی، تب بھی آپ بہت جلدی فرق دیکھ سکیں گے۔ آپ 10-15 دن میں ہی آپ فرق دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یعنی اصل چیز ہے آپ عمل کریں، میڈیسنز بھی آپ لیں اور ساتھ ساتھ خوراک کو بھی آپ ٹھیک کریں، تب آپ انشاءاللہ بہت جلدی فرق دیکھیں گے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔